السلام علیکم جی، میں حمزہ یوسف ریئلٹر فار پاک کے پلیٹ فارم سے اس وقت میں موجود ہوں نیو میٹرو سٹی فیز 2 میں۔ کافی لوگ ہم سے رابطہ کرتے ہیں، پوچھتے ہیں جی فیز 2 جو تیار ہو رہا ہے اس کی لوکیشن کہاں پہ آ رہی ہے۔ دوسرا کوشچن یہ پوچھتے ہیں کہ جو فیز 2 آیا کیا اس کی ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے یا بس آئی ہے۔ تو پہلے کوشچن کا آنسر یہ ہے کہ کیمرہ مین میرے دکھائے بالکل بیک سائڈ پہ یہ نیو میٹرو سٹی ہے فیز 1 اس کا، ٹھیک ہے، بالکل ساتھ ہی اس کے جو ہے یہ بالکل اس کے ساتھ ایک اور اس کا ڈور بن رہا ہے فیز 2 کا، مطلب یہ ساتھ ساتھ ہی ہے۔ تقریباً پیدل واک جو اگر کریں تو یہ تقریباً 1-2 منٹ کی ڈسٹینس پہ ہے۔ دوسرا ڈیولپمنٹ کا سٹیٹس بھی میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہے، مطلب یہاں پہ فرنٹ پہ بھی کام ہو رہا ہے، بیک سائڈ پہ بھی کام ہو رہا ہے، مطلب ڈیولپمنٹ جو ہے وہ تقریباً ایک ایوریج سپیڈ کے ساتھ جا رہی ہے، زیادہ تیزی سے تو نہیں لیکن ایک ایوریج سپیڈ کے ساتھ جا رہی ہے۔ فیز 2 کے اندر بکنگ کے لیے آپ میرے نیچے دیے گئے نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نیو میٹرو سٹی میں اگر فیز 1 میں کوئی ایفل کی فائل کو سیل کرنا چاہے تو بھی رابطہ کر سکتے ہیں، کوئی پلاٹ کی ریسیل ہو، کوئی گھر لینا چاہتا ہو یا دینا چاہتا ہو تب بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نیو میٹرو سٹی گجرہان میں بھی فائل کی سیل اور پرچیز کے لیے میرے نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی فیز 1 میں جو خاص کر ایفل بلاک آ رہا ہے اس کی کوئی انسٹالمنٹ جمع کروانا چاہتا ہو تو اس پہ بھی ڈسکاؤنٹ اویلیبل ہمارے پاس۔ فیز 2 کے اندر بھی فیز 2 کے اندر بھی کوئی اگر انسٹالمنٹ جمع کروانا چاہ رہا ہو ڈسکاؤنٹ پہ تو وہ بھی ہمارے پاس انسٹالمنٹ پہ ڈسکاؤنٹ اویلیبل ہے۔ اس کے علاوہ بھی ہم کافی سوسائٹیز ڈیل کر رہے ہیں، جیسا کہ بلو ہارٹ سٹی ہے، نووا سٹی ہے، کنگڈم ویلی ہے، سٹی ہاؤسنگ کھاریاں ہیں، تو ان سب سوسائٹیز کے اندر ہمارے پاس ڈسکاؤنٹ اویلیبل ہے جی انسٹالمنٹ۔ تھینک یو اللہ۔